بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں رات میں مناسک کی طرف قضاء حاجت کے لیے جاتی اور مناسک کھلا میدان ہے حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کرتے تھے کہ اپنی بیویوں کو پردہ کرائیے مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر عمل نہیں کیا ایک روز رات کو عشاء کے وقت حضرت سعودہ بنت زمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہلیہ جو دراز قد عورت تھیں باہر نکلیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں آواز دی اور کہا ہم نے تمہیں پہچان لیا اور ان کی خواہش یہ تھی کہ پردہ کا حکم نازل ہو جائے چنانچہ اس کے بعد اللہ نے پردہ کا حکم نازل فرمایا راوی صحیح بخاری حدیث نمبر 146